تو جی ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں جی امام موسیٰ کاظم علیہ السلام اور امام محمد تقی جواد علیہ السلام کے مزار کے بالکل باہر اور میں اندر سے زیارت کر کے آ گیا ہوں جی اور موبائل جو ہے نا وہ اندر نہیں لے کر جانے دے رہے جی یہاں پہ جو سیکورٹی بڑی سخت ہے جی کوئی گورنمنٹ کا ہوگا جی مسئلہ تو یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے جی تو میں نے چلو باہر میں نے سمجھا کہ یہ باہر جو نا ویڈیو بنا لیتا ہوں تو میں نے یہ باہر ویڈیو بنا لی ہے تو یہ آپ باہر کا منظر دیکھ سکتے ہیں اندر موبائل لے کر نہیں جا سکتے تھے امام موسیٰ کاظم اور امام محمد تقی علیہ السلام ان کا مزار ہے جی ادھر بیٹھا ہے یہ امام موسیٰ کاظم اور امام محمد تقی کا جو ہے نا یہ مزار ہے جی اندر ویڈیو ہم نہیں بنا سکتے سیکورٹی کا کوئی مسئلہ ہے جی موبائل بھی اندر نہیں لے کر جا سکتے جی مین I'm going to go ahead and